ابن ادنا 999 तिलिस्म को बर्बाद करते ही अमीर हमजा सजदे में गिर गए। उन्होंने समझा कि यह हजार शक्ल का आखिरी तिलिस्म था और इसे तबाह करके उन्होंने झूठी खुदाई के दावेदार लका और फितरों की जड़ फरामुर्ज और बख्तियारत के वजूद से दुनिया को पाक कर दिया है। इस गलतफहमी की एक वजह गिनती की भूल थी। उन्हें सही नंबर शुमार याद न रहा था। दूसरा अहम सबब यह था कि इस तिलिस्म के मुहाफिज के कत्ल होने पर जो तूफान आया था वो बड़ा ही जोरदार था और आहो बका का शोर भी पिछले हर मौका से बहुत ज्यादा था। अमीर इर्द गिर्द से बिल्कुल बेखबर होकर बड़ी देर तक शुक्राना अदा करते रहे। आखिरकार जब सजदे से सर उठाकर उन्होंने आंख खोली तो गद्दो गुबार साफ हो चुका था। चीखों पुकार की आवाजें गायब हो चुकी थी। इधर उधर निगाह दौड़ाने पर उन्हें अंदाजा हुआ कि वो एक सरसब्ज व शादाब इलाके में हैं। इस जगह के बारे में सोचते हुए अचानक उन्हें याद आया कि ये तो वैसा ही इलाका है जिसमें किसी जगह वो अपने साथियों और लश्कर को छोड़कर तिलिस्म फतह करने के लिए रवाना हुए थे। यह ख्याल आते ही उनका दिल अपने दोस्तों और फिदाइयों से मिलने के लिए तड़प उठा। तहकीक की खातिर वो करीब के एक बुलंद टेले पर जा चढ़े। एक लंबा चौड़ा सब्जाजार उनकी निगाहों के सामने था। कहीं दरख्तों के झुंड थे, कहीं झाड़ियों के जमघटे, कहीं टीले थे, कहीं गार, कहीं नशेबो फराज थे और कहीं हमवार मैदान। एक सिमत निगाह जमाकर देखते देखते अचानक उनका चेहरा खुशी से तमतमा उठा। दूर एक मैदान में खैमों का एक शहर सा बसा हुआ मालूम हो रहा था। उन्हें यकीन हो गया कि ये उन्हीं का लश्कर है। वहां पहुंचने के ख्याल से वो टीले से उतरने लगे। इसी मौका पर अचानक उनकी निगाह मुखालिफ सिमत में दूर के एक टीले पर भी जा पड़ी और वो इसी जगह ठिठक कर रह गए। दरख्त की ओट से एक खूबसूरत और शानदार इमारत की झलक दिखाई दे रही थी। इस सन्नाटे की जगह पर यह इमारत उन्हें बड़े पुरस्कार से महसूस हुई। कुछ देर इसे देखते रहने के बाद उन्होंने पलटकर लश्करगाह की जानिब नजर की। जिस टीले पर वो खड़े थे वहां से दोनों मुकामात का फासला बराबर मालूम हो रहा था। जाने क्यों अब कि ये लश्कर भी उन्हें पुरस्कार सा महसूस होने लगा। वो सोच में पड़ गए कि इमारत की तरफ जाऊं या लश्कर की तरफ। अमीर हमजा को अपने तौर पर यकीन था कि वो तिलिस्म को मुकम्मल तौर पर नेस्तो नाबूद कर चुके हैं, मगर इस मौका पर वो हैरत में पड़ गए थे और लश्करगाह और इमारत में जिस तरह शक करने लगे थे उससे पता चलता है कि कोई गैबी ताकत अंदर ही अंदर उन्हें एहतियात बरतने की हिदायत कर रही थी। ये भी मुमकिन है कि तबाहशुदा तिलिस्मात के नंबर शुमार के बारे में उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया हो और यही एहसास उन्हें ये सोचने पर मजबूर कर रहा हो कि लश्करगाह और पुरस्कार इमारत कहीं बाकी रहे हुए आखिरी तिलिस्म का शोबदा न हो। काफी सोच विचार के बाद उन्होंने इमारत की जानिब की तरफ जाना ही मुनासिब समझा। मसलहत ये थी कि अगर लश्करगाह में दोस्त की बजाय दुश्मन हुए तो तनहा हजारों से लड़ना पड़ेगा। उसके मुकाबले में अगर इमारत के लोग दुश्मन निकले तो वो बहुत थोड़े होंगे, उनसे निपटना आसान होगा। फिर अगर इमारत के लोग दोस्त बन गए तो एक अच्छी पनाहगाह भी हाथ आ जाएगी और इनके जरिए लश्कर की हकीकत भी मालूम की जा सकेगी। टीले से उतरकर वो बड़े एतमाद के साथ इमारत की जानिब चल खड़े हुए। चलते चलते खासा वक्त गुजर गया। न जाने कितने उतार चढ़ाव और हमवार मैदान उन्होंने तय कर डाले। उन्हें ख्याल होने लगा कि बस अब वो इमारत के करीब पहुंचने ही वाले हैं। लेकिन एक बुलंदी पर पहुंचकर जब उन्होंने इमारत की जानिब निगाह की तो हैरत की इंतहा न रही। वो अब भी उनसे उतनी ही दूर नजर आ रही थी जितनी पहली बार दिखाई दी थी। तरह तरह के वसवसे उनके दिल में पैदा होने लगे, मगर चारों नाचार आगे ही बढ़ते गए। थोड़ी ही देर बाद एक ऐसा तंग और लहरिएदार रास्ता उनके सामने आया जिसके दाएं बाएं घनी झाड़ियों की दीवार से चली गई थी। इस रास्ते में दाखिल होकर वो बेझिझक मोड़ पर मोड़ तय करने लगे। एक मुकाम पर अचानक एक बड़ा सा जानवर पीछे से दौड़ता हुआ आया और उनके जिस्म को रगड़ता हुआ आगे निकल गया। जैसे ही इस जानवर पर इनकी निगाह पड़ी वो सन्नाटे में आ गए। ये जानवर एक बहुत जबरदस्त बब्बर शेर था। लेकिन अभी शेर पर से उनकी निगाह न हटने पाई थी कि एक छोटा सा जानवर उनके पहलू से निकलकर शेर के पीछे पीछे भागने लगा। ये एक भेड़िया था। दोनों में से किसी भी जानवर ने पलट कर इनकी तरफ न देखा।
یہ بات تو امیر حمزہ فوراً ہی سمجھ گئے کہ دونوں میں سے کوئی بھی درندہ ان پر حملہ نہیں کرنا چاہتا تھا، ورنہ بے خبری میں وہ بڑی آسانی سے پیچھے سے اثر کر سکتے تھے۔ مگر شیر کے پیچھے کسی بھیڑیے کا بھاگنا اور دونوں کا خاموش اور شریف نظر آنا انہیں کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ تلوار کی قبضہ پر ہاتھ رکھے اور آگے پیچھے سے چوکنا رہتے ہوئے وہ تیز تیز قدم اٹھانے لگے۔ اس عرصہ میں بھیڑیا شیر کے قریب پہنچ گیا اور برابر برابر دوڑتے ہوئے راستہ طے کرنے لگے۔ امیر حمزہ نے بھی درندوں پر نگاہ جمائے ہوئے اپنی رفتار تیز کر دی۔ آخر کار جھاڑیوں کی دیواریں ایک میدان میں جا کر ختم ہو گئیں۔ یہاں سے دونوں جانور دائیں جانب گھوم کر امیر حمزہ کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ امیر جب اس مقام پر پہنچے تو ارادہ تو ان کا دائیں جانب دیکھنے کا تھا، مگر خود بخود ان کی نگاہیں بائیں جانب اٹھ گئی۔ دو خوفناک چیتے ادھر سے آگے پیچھے بھاگتے چلے آ رہے تھے۔ امیر نے رک کر تلوار کے قبضے پر ہاتھ مارا اور چوکنا ہو کر انہیں دیکھنے لگے۔ دونوں چیتے ان کی طرف دیکھے بغیر ان کے سامنے سے گزر گئے۔ اب جا کے امیر نے دائیں جانب منہ پھیرا۔ پہلی نظر میں انہیں جو کچھ دکھائی دیا اس پر انہیں یقین نہیں آ رہا تھا۔ کھلے میدان میں ایک جگہ ایک چھوٹا سا چبوترا تھا، اس کے اوپر پھوس کا چھپر تھا۔ چھپر کے نیچے چٹائی پر ایک سفید داڑھی والے نورانی شکل بزرگ آنکھیں بند کیے دو زانو بیٹھے تھے، اور چبوترے کے گرد چاروں طرف جنگلی درندوں کا مجمع تھا۔ ان میں شیر بھی تھے اور چیتے اور بھیڑیے بھی۔ یہ سب ایک دوسرے کے دائیں بائیں آگے پیچھے اس طرح بے حس و حرکت بیٹھے تھے جیسے زندہ وحشی درندوں کے بجائے ان کے مجسمے ہوں۔ بزرگ کے ہونٹ اس طرح حرکت کر رہے تھے جیسے وہ کچھ پڑھ رہے ہوں۔ دیر تک امیر حمزہ پگڈنڈی کی نکڑ پہ کھڑے یہ منظر دیکھتے رہے، مگر پھر ان سے رہا نہ گیا۔ درندوں کے درمیان سے گزرتے ہوئے بزرگ کے سامنے چبوترے پر جا بیٹھے۔ کچھ دیر بعد بزرگ نے آنکھیں کھول دیں اور اس کے ساتھ ہی چاروں طرف سے دل کو دہلا دینے والی آوازیں آنے لگیں۔ وہ سارے بھیڑیے، چیتے اور شیر جو اب تک چبوترے کے ارد گرد بت بنے بیٹھے تھے، چیختے اور چھلانگے لگاتے ہوئے مختلف سمتوں کو بھاگے جا رہے تھے۔ امیر حمزہ نے بڑے ادب سے کہا، السلام علیکم یا اہل اللہ۔ بزرگ یہ سنتے ہی دونوں بازو پھیلا کر اٹھ کھڑے ہوئے اور بولے، وعلیکم السلام یا امیر حمزہ، مرحبا، خوش آمدید۔ امیر حمزہ بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ بزرگ نے انہیں بڑی محبت سے گلے لگایا، پھر دونوں بیٹھ گئے۔ امیر حمزہ نے کہا، اے مرد خدا، میں نے یہاں جو کچھ دیکھا اور سنا ہے اس پر حیران ہوں۔ کیا آپ بتائیں گے کہ آپ کون ہیں، اس ویرانے میں کیوں قیام کرتے ہیں، اور یہ آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں امیر حمزہ ہوں؟ بزرگ نے جواب دیا، اے امیر حمزہ، میں ایک بندہ نجس پلید ہوں، مگر ایک مرشد کامل کا مرید ہوں۔ جو کچھ آپ نے دیکھا قدرت کا معمولی کرشمہ ہے، اس پر حیرانی بیکار ہے۔ نام میرا ابن ادنا ہے۔ 10 سال سے یہاں درندوں کی تربیت اور اصلاح کے لیے مامور ہوں۔ آج کے دن کے بارے میں میرے مرشد نے مجھے بتا دیا تھا کہ طلسم 1000 شکل کو برباد کر کے آپ یہاں آئیں گے، سو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اور اپنے مرشد کا سلام پیش کرتا ہوں۔ خدا آپ کو جزائے خیر دے۔ امیر حمزہ نے فرمایا، مجھے وہم تھا کہ شاید اب بھی ایک طلسم سر کرنا باقی ہے، مگر آپ جیسے خدا رسیدہ بزرگ کی مبارکباد اب اس وہم کو دور کرنے کے لیے کافی ہے۔ ہاں، ایک الجھن اب بھی ہے۔ دور ایک ٹیلے پر سے میں نے ایک جانب ایک لشکر گاہ اور دوسری جانب ایک عمارت دیکھی تھی۔ جب سے میں اس عمارت کی جانب چلا آ رہا ہوں، مگر وہ اب بھی اتنی ہی دور دکھائی دیتی ہے جتنی دور پہلے تھی۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ لشکر کس کا ہے اور عمارت کن لوگوں کی ہے، اور یہ کہ مجھے کدھر جانا چاہیے؟ یا امیر حمزہ، ابن ادنا نے جواب میں کہا، لشکر گاہ جو آپ نے دیکھی ہے وہ آپ کی ہے، اور عمارت میرے مرشد کامل کی۔ 10 سال سے وہ اس عمارت میں عبادت کر رہے ہیں اور 10 سال اور یہ شغل جاری رکھیں گے۔ پس بہتر اور مناسب ہے کہ آپ اپنے لشکر کی جانب روانہ ہو جائیں اور عمارت کی طرف جانے کا خیال دل میں نہ لائیں۔ بہت بہتر، امیر حمزہ نے اٹھتے ہوئے کہا، مجھے آپ کے مرشد سے ملنے کا بے حد اشتیاق ہے۔ جب عبادت سے فارغ ہوں تو ان کی خدمت میں میرا سلام پیش فرما دیں اور میری درخواست پیش کریں کہ یا تو میرے پاس تشریف لائیں یا اپنے پاس بلوائیں۔ خدا حافظ، اب میں اپنے لشکر کی طرف جاتا ہوں۔
واقعی میرے دوست بے چین ہوں گے۔ جا کے انہیں طلسم ہزار شکل کی مکمل تباہی کی خوشخبری سناتا ہوں۔ خدا حافظ، ابن ادنا نے کہا۔ پھر دونوں نے بڑی گرم جوشی سے مصافحہ کیا اور امیر حمزہ رخصت ہو کر اپنے لشکر کی طرف چل دیے۔ ادھر امیر حمزہ کے لشکر میں ان کے فرزند، دوست اور سردار سب پریشان تھے۔ جب سے امیر ان سے رخصت ہوئے تھے اس وقت سے اب تک انہیں ان کی کوئی خبر نہ ملی تھی۔ بالآخر سب نے باہم مشورہ کر کے طے کیا کہ خواجہ عمرو عیار کو دریافت حال کے لیے روانہ کیا جائے، لیکن عمرو چونکہ امیر حمزہ کے علاوہ اور کسی کے کہنے سے کوئی کام نہ کرتا تھا، اس لیے لندھور بن سعدان کو عمرو کو راضی کرنے کے لیے منتخب کیا گیا۔ ان دنوں خواجہ عمرو اس پر کچھ مہربان تھے۔ لندھور عمرو کے خیمے کے سامنے اپنے ہاتھی سے اترا تو عمرو کے ایک شاگرد نے بڑھ کر اس کا استقبال کیا اور خوشامدانہ لہجے میں کہنے لگا، زہ نصیب زہ نصیب، اس وقت جلتی دوپہر میں حضور نے کیسے تکلیف کی؟ لندھور نے ہودے سے نیچے اترتے ہوئے کہا، میاں کیا بتاؤں، ایک بہت ہی اہم مسئلے پر تمہارے استاد سے بات کرنی ہے۔ کیا کر رہے ہیں؟ کیا بہت ہی اہم مسئلہ ہے حضور؟ دربان للچائے ہوئے نگاہوں سے لندھور کی پیٹی سے لٹکتی ہوئی تھیلی کو دیکھتے ہوئے بولا، ہاں میاں، بہت ہی ضروری، جس حال میں بھی ہوں جا کے اطلاع کر دو۔ جو حکم، دربان نے بات بناتے ہوئے کہا، مگر حضور وہ ابھی ابھی کھانا کھا کر قیلولے کے لیے لیٹے ہیں۔ انہوں نے سخت تاکید کر رکھی ہے کہ چاہے امیر حمزہ ہی کیوں نہ آ جائیں، ایسے وقت کوئی نہ اٹھائے۔ فرمائیے کیا کروں؟ میاں کچھ کرو، مجھے اسی وقت ملنا ہے۔ لندھور نے کہا، پرواہ مت کرو، اگر وہ تم پر بگڑے تو میں سفارش کر دوں گا۔ نہیں حضور، دربان نخرے کرتے ہوئے بولا، خالی سفارش سے کام نہیں چلے گا، آپ کے جاتے ہی وہ مجھ پر پوری 100 اشرفیاں جرمانہ کر دیں گے، اور میں ویسے ہی غریب آدمی ہوں۔ لندھور نے مسکراتے ہوئے کہا، جیسا استاد ویسا شاگرد، یہ لو۔ کمر سے لٹکتی ہوئی تھیلی کھول کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے پوری 100 اشرفیاں ہیں۔ استاد جرمانہ کر دیں تو دے دینا، بس اب جاؤ، جلدی سے خبر کر دو۔ دربان نے لپک کر تھیلی ہاتھ میں لی اور نیفے میں اڑستے ہوئے بولا، بس فکر نہ کریں حضور، ابھی جا کے بتاتا ہوں، مگر میرا انعام آپ پر ادھار رہے گا۔ ہاں ہاں جاؤ، انعام بھی ملے گا، لندھور نے ہنستے ہوئے کہا۔ دربان پردہ اٹھا کر خیمہ کے اندر چلا گیا۔ خواجہ عمرو عیار اس وقت اپنی زنبیل سے روپے، اشرفیاں، سونے چاندی کے برتن اور ہیرے جواہرات وغیرہ نکال نکال کر سامنے قطار در قطار رکھتے جاتے تھے اور دیکھ دیکھ کر کلیجہ ٹھنڈا کر رہے تھے۔ شاگرد نے جو ایسے میں آ کر لندھور کے آنے کی اطلاع دی تو پہلے تو انہوں نے برا سا منہ بنایا، مگر جب شاگرد نے کہا کہ استاد مال پانی کا پکا آسرا ہے تو ان کی باتیں کھل گئیں۔ سامنے پھیلی ہوئی دولت سمیٹ کر جلدی جلدی زنبیل میں رکھنے لگے اور شاگرد سے کہا کہ تو بھی مدد کر۔ شاگرد کے دل کی کلی کھل اٹھی۔ استاد کے مال پر ہاتھ صاف کرنے کا مدت کے بعد موقع مل رہا تھا۔ بڑی صفائی سے ایک ہیرا اٹھا کر اس نے انٹی میں کر لیا۔ سب چیزیں زنبیل میں رکھی جا چکی تو ہاتھ جھاڑتے ہوئے شاگرد بولا، اجازت ہے استاد، بلا لاؤں؟ ہاں بھیج دے، عمرو نے کہا۔ شاگرد لمبے لمبے قدم اٹھاتا ہوا باہر کی طرف چلا۔ دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے کہ آج کا دن بڑا مبارک رہا۔ 100 اشرفیاں رشوت میں کمائیں اور لاکھوں کا ہیرا الگ ہاتھ لگا، وہ بھی استاد کا۔ ٹھہرو، ادھر آؤ، اچانک عمرو کی آواز گونجی۔ شاگرد خیمے کے دروازے کے قریب پہنچا ہی تھا کہ اس آواز نے اس کے قدم روک دیے۔ گھبرائے ہوئے لہجے میں بولا، جی جی، مجھ سے کچھ کہا آپ نے؟ ہاں، ادھر آ، تلاشی دے۔ شاگرد قریب آیا تو اس کے نیفے سے ہیرا اور اشرفیوں کی تھیلی برآمد کرنے میں عمرو کو دیر نہ لگی۔ اس نے تھیلی کو کھنکھناتے ہوئے کہا، ابے واقعی تو اب پکا عیار ہے، یہ اشرفیاں اڑا کر اتنی جلدی تھیلی میں کیسے رکھ لیں؟ استاد، خدا کی قسم یہ اشرفیاں آپ کی نہیں ہیں، یہ میرا مال ہے۔ شاگرد گڑ گڑایا، چل یوں ہی سہی، مگر میرے ہاتھ میں آنے کے بعد یہ تیرا مال کیسے رہا؟ عمرو نے مسکراتے ہوئے کہا اور ہیرے اور تھیلی کو اپنی زنبیل میں رکھتے ہوئے بولا، چل جا، لندھور کو بھیج دے۔ شاگرد بیچارہ منہ بسوڑتا ہوا باہر چلا گیا۔ جلد ہی لندھور بن سعدان خیمے میں داخل ہوا۔ اس کو دیکھتے ہی عمرو غصے سے بڑبڑانے لگا، بس میاں، میرے دن یہاں پورے ہو گئے۔ امیر حمزہ آئے نہ آئے،
मैं कहीं काला मुंह कर जाऊंगा। भला ये भी कोई तरीका है? 2 घड़ी आराम करना हराम हो गया है। जब जिसका जी चाहता है गर्दन से आकर पकड़ लेता है। ख्वाजा उमरू न हुए मिरासी या साइस हो गए। आखिर चाहते क्या हो तुम लोग? भाई उमरू, गुस्सा मत करो। लंधूर ने उमरू के बिगड़े हुए तेवर देखकर कहा। मैं वैसे ही परेशान हूँ। अमीर हमजा का कुछ पता नहीं चलता। सारा लश्कर बेचैन है। सबने सलाह करके मुझे आपके पास भेजा है। खुदा के लिए उठो और उनका कुछ पता चलाओ। अच्छा तो ये कहो, तुम सब मुझे कुर्बानी का बकरा बनाने पर तुले हुए हो। उमरू ने कहा। अमीर हमजा की तरह अमीर हमजा की तुम्हें बड़ी फिक्र है, मगर कभी मेरा भी एहसास किया है कि किन हालों में हूँ। भाई उमरू, ये आप क्या कह रहे हैं? कौन आपको अजीज नहीं रखता? खुदा न करे, क्या आपको कोई खास तकलीफ है? लो साहब, ये हैं मेरे दोस्त लंधूर बिन सादान, अमीर हमजा के जानिसार, नामी ग्रामी पहलवान, शहनशाह हिंद। उमरू ने कहा, मियाँ कर्जदार यहाँ चप्पे चप्पे में मुझे जलील करते फिर रहे हैं। पाई पाई को मोहताज हो रहा हूँ और उन्हें खबर ही नहीं। कहते हैं कोई खास तकलीफ है? कुर्बान जाऊं तुम्हारी इस हमदर्दी के। अब जाके लंधूर समझा कि ख्वाजा नखरे दिखा रहे हैं, रकम के बगैर सीधी बात न करेंगे। उसने कहा, ख्वाजा यारों से तकल्लुफ क्यों करते हो? जितनी रकम बोलो फौरन हाजिर कर दी जाएगी, मगर एक पल भी यहाँ ठहरने की जरूरत नहीं। कर्जा चुकाओ और सीधे अमीर की तलाश में निकल जाओ। बोलो कितनी रकम दरकार है। माफ करना लंदूर भाई, कर्जदारों की सख्ती से कुछ मिजाज बिगड़ा हुआ था, वरना तुम जानते ही हो कि मैं कितना खुश अखलाक आदमी हूँ। अमीर हमजा के बारे में खुद मैं भी परेशान रहता हूँ। कई बार जी में आई कि जाकर ढूंढूं, मगर ये कमबख्त कर्जादार रास्ता रोक लेते हैं। बस फिलहाल तुम 2 लाख रुपए का बंदोबस्त कर दो, बाकी बाद में देखा जाएगा। देखो भाई उमरू, मैं नकद रकम लेकर नहीं आया। लंधूर ने अपने गले से सुच्चे मोतियों का हार उतार कर उसको देते हुए कहा, यह हार मैंने 4 लाख का खरीदा था। इसे रख लो और फौरन यहाँ से रवाना हो जाओ। लौट कर आओगे तो 2 लाख नकद देकर हार तुमसे वापस ले लूंगा। ये वापसी का झगड़ा क्यों? उमरू ने हार को काबू में करते हुए कहा, मियाँ वैसे भी खरीदी हुई चीज आधे दामों बिकती है। मुझे कोई अपने पास थोड़ी रखना है। दम के दम में कर्जदारों के पास चला जाएगा। तुम देखना, वो इसके 1.5 लाख से ज्यादा नहीं लगाएंगे। खैर अब तुम जाओ, मैं रवानगी की तैयारी करता हूँ। लंधूर चला गया तो उमरू भी तैयार होकर खैमे से बाहर निकला। पहले उसके जी में आई कि जंगल की सिमत सीधा इस तरफ को जाए जिधर लश्कर से रुखसत होकर तिलिस्म हजार शक्ल फतह करने के ख्याल से अमीर हमजा गए थे, मगर फिर ये सोचकर कि पहले फाल और रमल से अमीर अमीर का हाल मालूम किया जाए, वो हकीम बुजुर्ग जमहर के बेटों के खेमे की तरफ चल दिए। यह हकीम बुजुर्ग जमहर नौशरवां बादशाह के वजीर और अमीर हमजा के खैरखा दोस्त थे। इल्म व दानाई के पैकर थे और इल्म नुजूम में अपने जमाने के यकता माहिर थे। उनके 3 बेटे थे। तीनों बाप की मानिंद काबिल और नेक नाम थे और अमीर हमजा के लश्कर में रहा करते थे। उमरू जब इनके खैमे में पहुंचा तो तीनों भाई किसी इल्मी मसले पर बहस कर रहे थे। उमरू को देखते ही वो इस्तकबाल के लिए उठ खड़े हुए। अरे चचा जान, खैरियत? ये दोपहर के वक्त कैसे तकलीफ की? बड़े भाई ने कहा। कहिए, मिजाज तो अच्छे हैं, मंझला बोला। बहुत दिनों में दर्शन दिए। आइए तशरीफ रखिए। छोटे ने एक कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। ख्वाजा उमरू कुर्सी पर फसकड़ा मार कर बैठ गए और तेवरियों पर बल डालकर तीनों भाइयों को घूरने लगे। उन्होंने खैरो आफियत पूछनी शुरू की तो ख्वाजा एकदम चिढ़ कर बोले, मियाँ ये क्या तरीका है? क्या बुजुर्गों से इसी तरह पेश आना चाहिए? परेशान चला आ रहा हूँ और तुम जुबानी खैर आफियत पूछते चले जा रहे हो। हद कर दी। क्या तुम्हें नहीं मालूम कि जब कभी मैं तुम्हारे वालिद मरहूम के पास आया करता था तो जब तक वो बादाम का हलवा और शरबत अनार सामने रख ना देते थे, एक लफ्ज नहीं बोलते थे। ये सुनकर तीनों भाई एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराए। फिर बड़े भाई ने कहा, माफ कीजिएगा चचा जान, आपको अचानक देखकर हम कुछ सटपटा गए थे। अभी पेश करते हैं। ये कहकर उसने मुलाजिम को दोनों चीजें लाने का हुक्म दिया। थोड़ी ही देर में मुलाजिम चांदी की एक काब में बादाम का हलवा और चांदी के एक नक्शीन कटोरे में शरबत अनार लेकर आया और तपाई पर उमरू के सामने रख दिया। उमरू ने दोनों चीजों को देखकर एक ठंडी सांस ली और कहने लगा,
میاں، قصہ یہ ہے کہ امیر حمزہ کی مسلسل غیر حاضری سے لشکر بد دل ہو رہا ہے۔ سب نے مل کر مجھے ان کی تلاش میں جانے پر مجبور کیا ہے۔ تم جانتے ہو کہ وہ لقا، فرامرز اور بختیارہ کے تعاقب میں طلسم ہزار شکل میں گئے تھے۔ اب میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کروں، کدھر جاؤں۔ ذرا حساب لگا کر بتاؤ کہ مجھے کس سمت جانا چاہیے۔ بہت بہتر چچا جان، ہم ابھی معلوم کرتے ہیں، بڑے بھائی نے کہا اور چھوٹے بھائیوں کو اشارہ کیا۔ تینوں فال اور نجوم کے حساب میں لگ گئے۔ کوئی کتاب دیکھنے لگا، کوئی قرعہ پھینکنے لگا اور کوئی کاغذ پر جمع تقسیم کرنے لگا۔ عمرو نے موقع غنیمت جان کر حلوے کو صاف کرنا شروع کر دیا۔ جتنی دیر میں عمرو نے حلوہ اور شربت ختم کیا، اتنے میں تینوں بھائی بھی اپنے حساب سے فارغ ہو گئے۔ عمرو نے ڈکار لے کر پیٹ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا، ہاں بھائی، کیا معلوم ہوا؟ بڑے بھائی نے جواب دیا، لقا، فرامرز اور بختیارک زندہ ہیں اور ایک مضبوط طلسم میں محفوظ ہیں۔ امیر حمزہ بھی خیریت سے ہیں، انہوں نے ہزار شکل کے سارے طلسم برباد کر دیے ہیں، بس وہی ایک باقی بچا ہے جس میں لقا وغیرہ ہیں۔ ایک زبردست جادوگر اور عیار اس طلسم کا محافظ ہے، نام اس کا ابن ادنا ہے۔ ایک بزرگ کے بھیس میں اس نے امیر حمزہ کو بہکا دیا ہے اور وہ اب شمال کی جانب سے لشکرگاہ کی جانب واپس آ رہے ہیں۔ اچھی بات ہے، اب میں چلتا ہوں، عمرو نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اسی اثنا میں ملازم آ کر چاندی کی وہ قاب اور کٹورا اٹھانے لگا جس میں وہ حلوہ اور شربت لے کر آیا تھا۔ عمرو نے اس کا ہاتھ روک کر دونوں چیزیں غور سے دیکھیں اور پھر انہیں اپنی زنبیل میں ڈالتے ہوئے بولا، ہیں تو دونوں گھٹیا اور معمولی، مگر سفر پر جا رہا ہوں، کام آئیں گی۔ ملازم نے بے بسی کے ساتھ تینوں بھائیوں کی طرف دیکھا، وہ آنکھیں مچکاتے ہوئے مسکرانے لگے۔ عمرو تیر کی طرح خیمے سے باہر نکل گیا۔